بنائے تیمور اور وکی نے شہزاد گیند کریں گے سٹرائک کریں گے سید ناصر شاٹ ونڈربل شاٹ تھری فیلڈر ٹیک ا لک ان گڈ ایفرٹ لیکن کیچ تو نہیں پکڑا لیکن بہترین ایفرٹ فرام دی پارٹنرشپ دونوں زینی اگین گیند کریں گے سٹرائک کریں گے سید ناصر شاٹ اس مرتبہ میکسیمم آئے گا پہلا چھکا سید ناصر کے بلے سے فرحان گیند کریں گے سٹرائک کریں گے سید ناصر فرحان چاچا گیند بھرپور فائدہ 6 رن سید ناصر 6 رن شاٹ پچ اپرچونٹی ملا کھیل دیا اسرار گیند کریں گے سید ناصر کو اچھا اسٹروک 6 رن کے لیے گیند باؤنڈری کے بعد زید اسد عرفان بھائیو کی طرف سے اعلان ہے کہ اس میچ کے بعد From MCC. Shot, بہترین شاٹ کھیلا شاٹ لائک راکٹ چوکا تو ملا آیا آیا چوکا آیا لیکن یہ کافی نہیں اس کے ساتھ